خوبصورتی اور ویلنس شعبے نے ہندوستان میں شہرت پالی ہے. زیب و زینت یعنی گرومنگ، عام صحت، جنرل ویلنس اور اسی طرح کی دیگر سرگرمیاں اب صرف میٹرو اور ٹائر ون شہروں تک ہی محدود نہیں ہیں. آج چھوٹے شہروں اور قصبوں میں صارفین بھی کچھ خاص طرز زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے صحت کے مسائل کا حل تلاش کر رہے ہیں. خوبصورتی اور صحت ویلنس شعبے کو سب سیکٹر میں درج بند کیا گیا ہے اور وہ ہے سیلون اور خوبصورتی مراکز یعنی بیوٹی سنٹرز. بیوٹی سنٹرز، سیلون اور ویلنس سنٹرز پورے ملک میں دیکھے جا سکتے ہیں. یہ خیال تھا کہ وہ مہنگے ہیں اور صرف معاشرے کے ایک خاص طبقے کے لیے ہی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آئی ہے. اچھے صارفین کے ساتھ سیلون اور خوبصورتی مراکز اور ان کے ذیلی شعبوں کی ترقی عروج پر ہے، جو مختلف عمر کے گروپ، جنس اور پیشوں سے متعلق صارفین کی ضروریات کو پورا کرتے ہیں اور بنیادی خدمات مثلا بال کاٹنے سے لے کر مخصوص خدمات تک سب کچھ مہیا کرتے ہیں. بیوٹی اور ویلنس سیکٹر کے لیے ہندوستان دنیا کے سب سے بڑے بازاروں میں سے ایک ہے، مگر اس شعبے کا ایک چھوٹا حصہ ہی منظم ہے. بیوٹی اور ویلنس بازار کے ایک بڑے حصے میں بے پناہ صلاحیت موجود ہے، لیکن وہ غیر منظم اور بکھری ہوئی ہے. سیلون اور بیوٹی سینٹر کے ذیلی شعبوں سب سیکٹرز میں کئی طرح کی ملازمتیں موجود ہیں. ان میں کچھ بیوٹیشن، نیل ٹیکنیشن، ہیئر ڈریسرز، اسکن کیئر اسپیشلسٹ، ٹیٹو آرٹسٹ، میک اپ اسپیشلسٹ، اسپا تھراپسٹ وغیرہ شامل ہیں. اس سب سیکٹر میں زیادہ تر ملازمتیں ڈیسک پر بیٹھ کر کرنے والی ڈیسک جاب نہیں ہیں، پارٹ ٹائم ورک اور معاہدے کی یعنی کنٹریکچول ملازمتیں ہی دستیاب ہیں. عام طور پر کام کے اوقات طے ہوتے ہیں اور کچھ سیلون شفٹس میں بھی کام کرتے ہیں. سیلون اور بیوٹی سینٹر کے سب سیکٹر میں کیریئر کی ترقی کی کافی زیادہ صلاحیت ہے. کوئی امیدوار اس سب سیکٹر میں بطور معاون یا ٹرینی داخل ہو سکتا ہے اور کافی مہارت اور تجربے کی بنا پر ایک ٹیکنیشین بن سکتا ہے. اس کے بعد کوئی شخص کافی تجربہ اور مہارت حاصل کر کے سینئر ٹیکنیشین اور آخرکار ایک سپروائزر بھی بن سکتا ہے. مطلوبہ علم اور مہارت حاصل کرنے کے بعد وہ منتظم یعنی مینیجر بھی بن سکتا ہے. کچھ تجربے کے بعد خود روزگار یعنی سیلف امپلائمنٹ بھی حاصل کیا جا سکتا ہے اور خود کا بیوٹی سینٹر اور ویلنس سینٹر بھی کھولا جا سکتا ہے. اگر آپ کا خیال ہے کہ یہ وہ کام ہے جو آپ ہمیشہ کرنا چاہتے تھے، تو آگے بڑھیں اور اپنے خوابوں کو پورا کر دکھائیں. یہاں دی گئی لنک کی مدد سے آپ اپنے منتخب شدہ کیریئر کی ضروریات کے بارے میں مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں. یہ معلوم کریں کہ آپ کی مطلوبہ ملازمت کے لیے کون سی تربیت اور قابلیت کی ضرورت ہے جو آپ کو اپنے منتخب کردہ شعبے کے لیے مدد کرے گا.